اتر پردیش شیعہ وقف بورڈ کے چیئرمین وسیم رضوی کے خلاف کرناٹک کے شیعہ علماء کرام اور دانشور چراغپا ہوئے ہیں۔ بنگلورو میں ادارہ فیض الاسلام کے تحت منعقدہ پریس کانفرنس میں بنگلورو کے شیعہ علماء کرام نے خطاب کیا۔ مدرسوں کو دہشت گردی سے جوڑنے کے وسیم رضوی کے بیان کی سخت مذمت بھی کی گئی، اور اس موقع پر مرکزی وزیر اقلیتی امور مختار عباس نقوی سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ وہ اس معاملے میں خاموشی اختیار ہرگز نہ کریں بلکہ فوری مداخلت کریں۔ ادھر وسیم رضوی کو برخاست کرنے کے لیے اتر پردیش کی حکومت پر دباؤ بنانے کی بات بھی کہی گئی۔ یہ دینی مدارس کے پیچھے پوری قوم ہوتی ہے، قوم کے پیسوں سے، چندے سے مدارس چلتے ہیں، تو انہوں نے قوم کی توہین کیا ہے۔ قوم یعنی امت مسلمہ، اسلام کی توہین کیا ہے۔ ہم حکومت سے یہی خواہش مند ہیں، تقاضا کرتے ہیں کہ جتنا جلد ہو سکے کہ ان کے خلاف ایف آئی آر ہونا چاہیے۔ مسلمان متحد ہیں اور متحد رہیں گے، اور اس اتحاد کو ختم کرنے کی جو مسلسل کوشش کی جا رہی ہے اس کو ہم آگے بڑھنے نہیں دیں گے۔ جو بھی اس طرح کی حرکت کرے گا اس کے خلاف ہم کاروائی کریں گے، اور ملکگیر سطح پر ہم اقدامات کریں گے۔ مختار عباس نقوی صاحب کو، چاہے بی جے پی گورنمنٹ ہو، ان کو ایز اے مسلمز افیئرز کے جو بھی معاملات رہتے ہیں اس میں جو ہے ان کو مداخلت دینا چاہیے۔ اس طریقے کے بیان، کیونکہ وہ بھی یو پی سے تعلق رکھتے ہیں، یہ جو بیانات جو آ رہے ہیں یو پی سے ہی آ رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو جو ہے امیڈیٹلی جو ہے برخاست کرنا چاہیے۔